مسجدوں میں آتے ہیں حالت رکوع میں حالت سجدے میں تمہارے سیون میں عامر لیاقت کا بھائی ڈاکٹر عمران لیاقت وہ آتا ہے بابے کی دہلیز پہ آ کر سجدہ کرتا ہے پھر گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے بابے کی قبر تک جاتا ہے قبر کو سجدہ کرتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے. اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچیں. وہی اللہ ہے کے سوا کوئی معبود نہیں حد نہایاں کا جاننے والا وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا. وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا امان بخشنے والا حفاظت فرمانے والا عزت والا عظمت والا تکبر والا. اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے. وہی ہے اللہ بنانے والا پیدا کرنے والا ہر ایک کو صورت دینے والا. اسی کے ہیں سب اچھے نام. اس کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے اور وہی عزت و حکمت والا ہے. ہاں اے صحابہ سے دشمنی کرنے والوں ہم اہل سنت ہیں ہم مواحد ہیں ہم اہل الحدیث ہیں ہماری گردنیں رب کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں جھکتی. ہم مانتے ہیں جو سیون میں ہو رہا ہے وہ کسی صحابی کے قبر پہ.
کیونکہ محمد آئے تھے اس شرک کو مٹانے کے لیے، خالد ابن ولید نے شرک کو مٹایا تھا، عمر ابن خطاب نے شرک کو مٹایا تھا، عثمان غنی نے شرک کو مٹایا تھا۔ تم شرک پھیلانے والے ہو، اصحاب محمد شرک مٹانے والے ہیں۔ تم ان کے نقشے قدم پہ چل رہے جو اس دور میں لات و عزا کو پوچھتے تھے، آج کے دور میں لال شہباز کو پوچھتے ہیں۔ ہم ان کے نقشے قدم پہ چلتے ہیں جن کی گردنیں اس وقت بھی رب کے لیے جھکتی تھی، آج بھی رب کے لیے جھکتی ہیں۔